वेलकम टू गज़ैल गाइस उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे। ये मेरा सेकंड व्लॉग, सेम शाही किले का व्लॉग मैंने आपको कल दिखाया। आज मैं आपको दिखा रहा हूँ हजूरी बाग एंड बादशाही मॉस्क। ये हजूरी बाग है मेरे पीछे, अ ब्यूटीफुल गार्डन। गाइस जब मुझे को नहीं पता था, मैंने यही सोचा था जब ये औरंगज़ेब आलमगीर ने ये बादशाही मॉस्क बनाई थी। ये हजूरी बाग भी उसी दौर का बना हुआ है। ऑब्वियसली ये एक खूबसूरत मोनूमेंट सा बना हुआ है बैठने के लिए सब कुछ। लेकिन जब मैंने पढ़ा इसके बारे में तो मुझे पता चला कि हजूरी बाग जो ये बना है ये सिखों ने बनाया है, ये किसी मुग़ल ने नहीं बनाया। और सिखों के बनाने का ये इसका मकसद था कि जब उन्होंने लाहौर के ऊपर हुकूमत की थी, पंजाब के ऊपर अपनी हुकूमत की थी और डिक्लेयर्ड हो चुकी थी, उस खुशी के अंदर उन्होंने बिल्कुल अपोजिट ऑफ शाही फोर्ट अपना यह जश्न किया था। इस हजूरी बाग के अंदर उन्होंने जश्न किया था अपनी विक्ट्री का, ठीक है, क्योंकि सिखों ने ये चीज़ मुग़लों से डायरेक्ट नहीं ली थी। जो रंजीत सिंह इज़ लाइक ए फाउंडर ऑफ सिख, यू कह सकते हो कि इस पंजाब गवर्नमेंट के अंदर सबसे उसको जो माना जाता है जर्नैल और सबसे बहादुर और सबसे जब जिसने ये छीना था मुसलमानों से, उसकी लड़ाई भी भंगी सिखों से थी। उसने भंगी सिखों से ये फोर्ट भी और ये जगह भी ली थी। ओनली मुग़ल उसके ख़िलाफ़ नहीं थे, भंगी सिख भी उनके ख़िलाफ़ थे, जिसके बाद उसने यहाँ पे ये अपना कब्ज़ा करके यहाँ पे हजूरी बाग में जश्न किया था और इसका नाम उसके बाद से हजूरी बाग पड़ा था। गाइस बादशाही मॉस्क जो कि मेरे पीछे है, इस पे अंदर दाखिल होने से पहले इसके बिल्कुल साथ जस्ट ये सामने जो मज़ार है, ये डॉक्टर मोहम्मद इल्लामा इकबाल शायर मशरिक, पोएट ऑफ ईस्ट, ये उनका मज़ार है जो कि हमारे कौमी शायर भी हैं। 1938 में आपकी वफ़ात हुई और ऑब्वियसली मोस्टली आपका जो कलाम है वो फ़ारसी में, और इस पे सबसे ज़्यादा इन्होंने जिस चीज़ को फ़ोकियत दी वो होता है खुदी का फ़लसफ़ा। खुदी के फ़लसफ़े पे इन्होंने बहुत ज़्यादा फ़ोकियत दी और अल्लाह पाक इनको करवट जन्नत नसीब करें। इन्होंने बड़े सगीर के मुसलमानों को उठाने में बहुत अहम किरदार अदा किया। तो चलते हैं इस मज़ार के अंदर। गाइस मेरे पीछे एक अजीमुशान बादशाही मॉस्क, इसके बारे में मैं आपको बताता चलूँ। ये औरंगज़ेब आलमगीर ने तामीर करवाई थी अपने दौर की एक अजीमुशान मॉस्क। और इस मॉस्क के बारे में ये था कि अपने नौयत की एक ख़ास मॉस्क थी जो कि पाकिस्तान की एक ज़माने में सबसे बड़ी मॉस्क थी, जिसको रिकॉर्ड फैसल मॉस्क ने तोड़ा। ये मॉस्क बिल्कुल कॉपी करके बनाई गई थी लाल मस्जिद दिल्ली को, क्योंकि दिल्ली वाली मस्जिद इससे काफ़ी पुरानी मॉस्क थी, पहले की मॉस्क थी, और ये मॉस्क उसको देख के बनाई गई थी। अब आप ये देखिएगा, ये इसकी एंट्रेंस है, एक अजीमुशान एंट्रेंस। और वो सारा हजूरी बाग और सामने शाही किला। How easy for an emperor to come from that side to this mosque.
سب سے پہلے ہم لوگ اس مسجد میں آ چکے ہیں. آپ کو زیارتیں کرواتے ہیں اس میں جو پرانے قرآن مجید کے صفحات آیات ان سب کی, اور اس کے بعد پھر آپ کو مسجد کا دیدار کراتے ہیں. دینا چاہتا ہوں اٹس ویری انٹرسٹنگ فیکٹ, وہ اس مسجد کے بارے میں. جب یہ مسجد بلٹ ہوئی اورنگزیب عالمگیر کے دور میں, تو ایک بہت خوشی کی بات تھی. بہت بڑا ایک اسلامک مونومنٹ تیار ہوا تھا, ایک عظیم الشان مسجد تیار ہوئی تھی. تو اس خوشی میں انہوں نے ایک چیز کا یہ کہا تھا کہ بادشاہ نے یا علماء نے کہا تھا کہ اس میں سے پہلی نماز وہ پڑھائے گا یا وہ اذان دے گا, پہلا بندہ دے گا جس کی تہجد کی نماز کبھی مس نہ ہوئی ہو, کبھی بھی مس نہ ہوئی ہو. ٹھیک ہے, مجمع میں کسی بندے نے کوئی بندہ کھڑا نہیں ہوا, کیونکہ آبویسلی تہجد کی نماز سننا ہے لیکن فرض نہیں ہے. کئیوں کی مس ہو جاتی, کئیوں کی نہیں ہوتی. بڑے بڑے مولوی حضرات بھی چپ کر کے بیٹھ گئے. ٹھیک ہے, آخر میں آ کے اورنگزیب عالمگیر خود کھڑا ہو گیا اور نے کہا کہ جو میں نے اپنی نیکی چھپائی ہوئی تھی وہی سامنے آ گئی. He was a king جس نے آج تک تہجد کی نماز کو بھی مس نہیں کیا. اور کہتے ہیں کہ اپنی ٹوپیاں چٹائیاں بن کے وہ زندگی بسر کی. بٹ فار مینی پیپل ہی از ٹرائنگ ایز ویل. بہت ایک سنگ دل بادشاہ بھی گزرا ہے وہ. تو یہ ڈفرینٹ اسکول آف تھاٹس ہیں. دوستوں, یہ بادشاہی موسک, جب آپ شاہی قلعے کے ویسٹ میں آتے ہو تو آپ کو بادشاہی موسک آپ کے سامنے نظر آئے گی, جو وال سٹی لاہور کا حصہ ہے. موسک جو تھا, یہ جو موسک بنی ہوئی آپ کو نظر آ رہی ہے, یہ ایک زمانے میں مغل بادشاہ جو تھا اس کے یہ پویلین تھی فار رائل لیڈیز. یہاں پہ گارڈنس تھے, یہاں پہ ان کی پرنس اینڈ پرنسز پھرتے تھے, ان کی پویلین رہنے کی جگہ تھی, خیمے لگے ہوتے تھے, یا پھر ان کے لیے ایک بلڈنگ بنائی گئی تھی بیفور یہ موسک بننے سے پہلے. جب یہ موسک بن رہی تھی اس سے پہلے جہانگیر بادشاہ جو تھا, اورنگزیب بادشاہ جو تھا, وہ بھی یہاں پہ آ کے اس نے اسٹے کیا تھا اس موسک کے اندر, جو کہ اس وقت موسک نہیں تھی, ایک لیڈیز کا پویلین تھا. اور اس جو کہ اس کا جہانگیری گیٹ کے سامنے, کیونکہ شاہی قلعے کا جو جہانگیری گیٹ ہے وہ اس کی بالکل فیسنگ پہ آتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے درمیان میں حضوری باغ ہوتا ہے, یہاں پہ اس کے خیمے لگے تھے, اور یہاں پہ آ کے اس نے یہ بلڈ کرنا شروع کی تھی اورنگزیب نے. اس کے بعد رنجیت سنگھ نے, اس کی سمادھی دیکھ سکتے ہو اس سائڈ پہ, اس سمادھی کو اس موسک کے بالکل ایڈجسٹنٹ بنایا گیا, کیونکہ اس سمادھی, اس کا مطلب یہ تھا کہ دو ڈفرنٹ ریلیجن کے اندر آپ یونٹی کر رہا تھا وہ, جو کہ ایک فیلڈ ایک اٹیمپٹ تھی, لیکن ایٹ لیسٹ اس نے اٹیمپٹ کی تھی دو ریلیجن کے یونٹی کرنے کی. ایک سمادھی بالکل مسجد کے ساتھ بنا کے اس نے کوشش کی تھی ملاپ کرنے کی. یہ عظیم الشان اسٹرکچر دیکھیں مسجد کا. بادشاہی موسک کا جو بلٹ ہوئی تھی یہ 17th سینچری کی بلٹ ہے. گائز آپ دیکھ سکتے ہیں عظیم الشان اسٹرکچر. اس زمانے میں یہ 6 لاکھ میں بنا تھا, جبکہ 9 لکھا جو محل کے اندر, شیش محل کے اندر تھا, وہ 9 لاکھ میں بنا تھا. آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ اتنا عظیم الشان اسٹرکچر اس سے کیسے سستا بن گیا. از بیکاز اس میں جیمز لگائے ہوئے تھے, بہت قیمتی پتھر تھے.
جب سکھ ایمپرر یہاں پہ تھا رنجیت سنگھ ارلی 18th سینچری میں، اس ماسک کو بہت ڈیمیج کیا گیا۔ 1840 میں یہاں پہ ارتھ کویک آیا، بہت گندا ارتھ کویک آیا جس میں بہت ڈیمیجز ہوئے اس کے مینار، اور اس کے بعد سکھ سول وار نے بھی اس جگہ کو بہت زیادہ، یہاں پہ انہوں نے اپنے چھاونی ٹائپ بنا لی تھی، یہاں پہ گنز وغیرہ رکھتے تھے، تو اس زمانے میں بھی اس کا بہت نقصان ہوا۔ تو گائز یہ تھا ایک چھوٹا سا دلچسپ ٹور آف بادشاہی ماسک، اینڈ آئی ڈیڈ شاہی قلعہ in my previous vlog۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ Don't forget to subscribe my channel and hit the bell icon and do whatever you want, my lovely friend. But please, whenever you visit Lahore, do visit Shahid Qil'a and Bashai Mosque. Bye.